बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि सर्द मौसम में जून जुलाई वाली लोड शेडिंग। लेस्को रीजन में 12 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। लेस्को को 900 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना है। बिजली की गैर एलानिया बंदिश ने सार्फिन का जीना मुहाल कर दिया। सर्द मौसम में भी बिजली बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। लेस्को रीजन में 12 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग, बिजली की पैदावार में कमी और नाकिस ट्रांसमिशन सिस्टम लोड शेडिंग का सबब करार। पानी की कमी के बायस हाइडल बिजली की पैदावार में भी कमी, महंगे पावर प्लांट्स भी बंद। जराये के मुताबिक मौसम सरमा में लेस्को की तलब 2440 मेगावाट से जायद है। NPCC की जानिब से लेस्को को सिर्फ 1540 मेगावाट बिजली मिल रही है। लेस्को को सर्दियों में भी गर्मियों जैसा 900 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना है। बिजली की गैर एलानिया बंदिश से कारोबार बुरी तरह मुतासिर होने लगे। घरेलू और ताजर दोनों ही बिजली की लोड शेडिंग से परेशान हैं। कहते हैं बिजली की कीमत में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है, लेकिन बिजली फराहम नहीं की जा रही। रोजाना 8 से 9 घंटे बिजली बंद रहती है, तो कारोबार कैसे करें? कारोबार बिल्कुल कोई नहीं है। लाइट आंदी कोई नहीं पी, महंगाई इन्नी कुछ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਂਦੀ ਵੀ ਕੀ ਕਰੀਏ। ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਘਰ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਦੇ ਆ। हालात की करिए, किस हद तक जाइए फिर असी। बिजली तो आ नहीं रही है, बिल ही आई जाते हैं और इतने आते हैं कि बंदा कहता है कि बस बिल ही देने हैं। घर का जो है ना वो राशन वगैरह तो डालना नहीं है, सिर्फ बिल ही देने हैं। सुबह नाश्ते का टाइम होता है लाइट भेज देते हैं, रात को खाने का टाइम होता है लाइट भेज देते हैं। कोई टाइम टेबल नहीं है। बिल तो इतने ज़्यादा आ रहे हैं कि अवाम ना इतनी परेशान है। ऊपर से दुकानों में कारोबार नहीं है और ऊपर से ये बिल वगैरह इतने ज़्यादा भेज देते हैं। जराये के मुताबिक बंद पावर प्लांट्स में थर्मल और कोयले से चलने वाले पावर प्लांट्स भी शामिल हैं। अवाम का कहना है कि मौसम गर्मा की तरह सर्दियों में भी बिजली की लोड शेडिंग का अज़ाब झेलना पड़ रहा है। नहरों के बंदिश, डैम्स में पानी की कमी, पन बिजली की पैदावार बुरी तरह मुतासिर है। बिजली की मजमूई पैदावार इंतहाई कम, बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया मजीद बढ़ गया। सर्दियों में भी बिजली का बहरान। पन बिजली पैदावार 9000 मेगावाट से कम होकर सिर्फ 1000 मेगावाट रह गई। लोड शेडिंग दुरानिया बढ़ने लगा। मुसलसल खुशकसाली से डैम्स में पानी की आमद कम हो गई, जबकि नहरों की बंदिश की वजह से आबी ज़खायर से पानी का अखराज भी कम कर दिया गया। तरबीला के मुकाम पर दरियाए सिंध में पानी की आमद 17200 क्यूसेक और अखराज सिर्फ 6400 क्यूसेक है। इसी तरह चश्मा बराज में पानी की आमद 11000 और अखराज 10000 क्यूसेक है। वाबना ज़राए के मुताबिक पन बिजली के तमाम प्लांट्स काबिल इस्तेमाल हालत में हैं, लेकिन इत्सा की हिदायत की रोशनी में डैम से पानी का अखराज कम किया गया है, जिससे पन बिजली की पैदावार कम है। वाबना ज़राए का कहना है कि पन बिजली पैदावार आइंदा चंद हफ्ते इसी हद पर रह सकती है, जिससे बिजली का शॉर्टफॉल मौजूद रहेगा। जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़। शहर का दर्जा हरारत 6 से 7 डिग्री रिकॉर्ड किया गया, जबकि हवा का तनासुब 85% से बढ़ गया। चंद घंटों के दौरान धुंध छाने का इम्कान। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अली से। जी अली, बताइएगा। जी, शहर लाहौर का दर्जा हरारत इस वक्त जो है वो तकरीबन 7 से 8 डिग्री के दरमियान है और रात के तक कहा जा रहा है कि ये 4 से 5 डिग्री तक जाएगा। हवा में नमी का तनासब जो है वो तकरीबन 85% से बढ़ चुका है, 90 के करीब जा रहा है। धुंध जो सी है वो कहा जा रहा है मैदानी इलाकों में शुरू हो चुकी है, हद निगाह मुतासिर होगी कुछ घंटों में। और अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हद निगाह जो उनसे कहा जा रहा है कि मजीद रात गए तक 100 मीटर से भी कम रह जाएगी। फ्लाइटें जो सी हैं वो 12 से 14 फ्लाइटें रात को ऑपरेट नहीं की जाएंगी, वो दिन के वक्त ऑपरेट की जाएंगी। जिन परवाज़ों के अंदर कैट आई-3 सिस्टम नस्ब में ही है, वो परवाज़ें टेक ऑफ लैंडिंग नहीं कर पाएंगी। अगर बात की जाए मोटरवेज की, तो मोटरवे शेखुपुरा के करीब अतराफ धुंध शुरू हो चुकी है। सियालकोट अतराफ की मोटरवे पे धुंध शुरू हो चुकी है। इसी तरह मुल्तान हाईवे जो सा मुल्तान जो सा GT रोड, उस पर भी धुंध शुरू हो चुकी है। और लाहौर से गुजरांवाला, गुजरात, वजीराबाद, इन इलाकों में भी कहीं हल्की और कहीं तेज़ धुंध जो सी है उसका आगाज़ हो चुका है। और कहा जा रहा है कि कुछ घंटों में मजीद धुंध अपनी लपेट में लेगी, जिससे ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होगी। मोटरवेज लाहौर से शेखुपुरा मुतासिर होने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। पिंडी, पटियाँ, फैसलाबाद, लाहौर, मुल्तान मोटरवेज, सखर, रहीम यार खां, ये मोटरवेज तमाम एरियाज़ हैं जो धुंध की लपेट में रूटीन में रहती है। हद निगाह जैसे 50 मीटर से कम होता है तो इन मोटरवेज को बंद कर दिया जाता है। महकमा मौसमियत का कहना है आइंदा 24 घंटे के दौरान लाहौर समेत कहीं भी बारिश का इम्कान नहीं। गिरदोरमा में भी क्योंकि लाहौर में अगर बारिश होती है उस सूरत के अंदर हद निगाह भी बेहतर होगी, धुंध की कमी वाक़ होगी और स्मोक में भी ठीक है, मोहम्मद अली अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। कुछ खबरें शामिल करेंगे सेहत के हवाले से। फ़ज़ाई आलूदगी और खुश्क सर्दी से शहरी शदीद मुतासिर होने लगे हैं। हस्पतालों में खुश्क खांसी और सांस लेने में दुश्वारी के मरीजों में इजाफा होता जा रहा है। बच्चों में नमूनिया, चेस्ट इन्फेक्शन और खुश्क खांसी की शिकायत आम होने लगी है। मोहम्मद बिलाल की रिपोर्ट।
خشک سردی اور فضائی آلودگی سے شہری متاثر ہونے لگے. ہسپتالوں میں خشک کھانسی اور سانس لینے میں دشواری کے مریضوں میں اضافہ جاری ہے. بچے نمونیا، چیسٹ انفیکشن اور خشک کھانسی میں مبتلا ہونے لگے. 7 روز میں شہر کے سرکاری ہسپتالوں میں 12,000 سے زائد مریض رپورٹ ہوئے ہیں. جناح ہسپتال میں 5600، میو ہسپتال میں 5200 جبکہ گنگا رام ہسپتال میں 4400 سے زائد مریض آئے ہیں. ڈائریکٹر CDC ڈاکٹر ید اللہ کا کہنا ہے کہ پھیپھڑوں اور دمہ کے مریضوں کو خصوصی احتیاط برتنے کی ضرورت ہے. کم قوت مدافعت والے افراد اچھی خوراک، ڈرائی فروٹ اور قہوے کا استعمال کریں. سردی کی شدت کے ساتھ مچھلی کی فروخت میں بھی اضافہ ہو گیا. زندہ دلانے لاہور سرد موسم میں مچھلی سے لطف اندوز ہونے آ پہنچے شہری کہتے ہیں گرم مچھلی ہی ٹھنڈے موسم سے بچا سکتی. تفصیلات جانتے ہیں شاہزیب شہزاد سے. جی شاہزیب. جی بالکل، میں گڑی شاہوں کے علاقے میں موجود ہوں اور دیکھا یہ جاتا ہے کہ جیسے جیسے سردی کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے ویسے ویسے مچھلی کی فروخت میں بھی اضافہ ہوتا ہے. اس وقت لاہور کے مختلف سٹالز اور مچھلی فروخت کرنے والی دکانوں پہ رش دکھائی دے رہا ہے. زندہ دلانے لاہور جو ہے وہ سردی کے اندر مچھلی سے محظوظ ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. اس وقت بات کرتے ہیں، میرے ساتھ موجود ہیں کچھ شہری، ان سے بات کرتے ہیں. آج پروگرام کیسے بن گیا کہ مچھلی کھائی جائے اور سردی سے بچا جائے؟ آپ کو پتہ ہے کہ سردیوں کا موسم ہے تو سب سے بیسٹ جو یعنی کہ سردیوں کے موسم میں کھایا جاتی ہے وہ مچھلی ہے. تو آج کچھ دوستوں کے ساتھ پروگرام بنایا ہے تو آئے ہیں. تو باقی یہی ہے کہ ڈرائی فروٹ چلتا ہے ساتھ، لیکن سب سے بیسٹ جو چیز ہی ہے وہ مچھلی. مچھلی کھانے کے بعد کا کیا پروگرام ہے؟ کوئی گھومنے پھرنے یا آئس کریم کا بھی پروگرام ہے؟ جی ضرور، بالکل ہے. ابھی ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ میٹھا کھانا کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ آئس کریم وغیرہ یا کچھ نہ کچھ تو کھائیں گے، رس ملائی وغیرہ یا کچھ بھی ہے. جی بالکل، شہریوں سے بات ہو رہی تھی. اس وقت مچھلی کی دکانوں پہ اتنا رش دکھائی دے رہا ہے کہ شہری گھنٹہ انتظار کر کے مچھلی خرید رہے ہیں اور پورے طریقے سے سردی کے موسم کے اندر مچھلی سے محظوظ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، شاہزیب اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ. ویلکم بیک. خبر ہے کہ ٹکٹوں کی تقسیم کا معاملہ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کی سربراہی میں جاتی عمرہ میں دوسرے روز بھی اہم اجلاس ہوا ہے. پارٹی کے سینئر رہنماؤں کو ٹکٹ دینے اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملے زیر غور آئے. ٹکٹوں کی تقسیم کے معاملے پر نون لیگ کی قیادت کا اہم عقائد. قائد نواز شریف کی سربراہی میں جاتی عمرہ میں دوسرے روز بھی اہم بیٹھک. شہباز شریف، اسحاق ڈار، مریم نواز سمیت اہم رہنماؤں کی شرکت. پارٹی ذرائع کے مطابق پارٹی کے سینئر رہنماؤں کو ٹکٹ دینے اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملات پر قیادت متفق نہ ہو سکی. سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور پارٹی ٹکٹس کے معاملے پر آج بھی کوئی فیصلہ نہ ہو سکا. شیخ روحیل اصغر، ایاز صادق، طلال چودھری کا معاملہ حل کرنے کی کوششیں جاری. NA 121 سے شیخ روحیل اصغر نے پارٹی قیادت کو الیکشن لڑنے سے متعلق واضح کر دیا. سردار ایاز صادق نے بھی NA 119 اور NA 117 سے کاغذات جمع کروا رکھے ہیں. NA 96 جڑاوالا میں طلال چودھری اور نواب شیر وسیر کا معاملہ آج کے اجلاس میں بھی حل نہ ہو سکا. شہباز شریف نواب شیر وسیر کو جبکہ ایک گروپ طلال چودھری کو ٹکٹ دلوانا چاہتا ہے. پارٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ ناروال میں احسن اقبال اور دانیال عزیز کا جھگڑا بھی تاحال جاری ہے. احسن اقبال نے دانیال عزیز کے NA 75 کے نیچے PP 54 میں کاغذات جمع کروا رکھے ہیں. احسن اقبال کو شہباز شریف جبکہ دوسرا گروپ دانیال عزیز کو سپورٹ کر رہا ہے. نون لیگ کے IPP کے ساتھ بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ سے متعلق معاملات زیر غور ہیں. پارٹی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ IPP کو نون لیگ لاہور میں ایک MNA اور 2 MPs کی سیٹ دینے پر غور کر رہی ہے. تاہم پارلیمانی بورڈ میں IPP سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر تحفظات بھی سامنے آئے. نون لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ IPP میں وہی افراد شامل ہیں جو مسلم نون مخالف ایجنڈے پر کام کرتے رہے. ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے سے پارٹی کو نقصان ہو سکتا ہے. محمد حسن رضا، لاہور نیوز. عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کا معاملہ الیکشن اپیلیٹ ٹریبیونل نے 11 اپیلوں پر ریٹرننگ افسران سے 5 جنوری تک جواب طلب کر لیا. محمد اشفاق کی رپورٹ. عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کا معاملہ. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس راہیل کامران شیخ نے بطور الیکشن اپیلیٹ ٹریبیونل اپیلوں پر سماعت کی. PP 44 سے سعید بھلی، NA 73 سے علی اسجد ملہی سمیت 11 حلقوں کے امیدواروں نے اپیلیں دائر کی. اپیل کنندگان نے موقف اختیار کیا کہ ریٹرننگ افسران نے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کا درست جائزہ نہیں لیا، لہٰذا ٹریبیونل سے استدعا ہے کہ ریٹرننگ افسران کے فیصلوں کو کالعدم قرار دے. ٹریبیونل نے 11 حلقوں کی اپیلوں کا ابتدائی طور پر جائزہ لینے کے بعد انہیں سماعت کے لیے منظور کر لیا. ریٹرننگ افسران سے 5 جنوری تک جواب طلب کر لیا گیا. کاغذات نامزدگی مسترد یا منظور ہونے کا معاملہ اپیلیٹ ٹریبیونل میں اپیلیں دائر کرنے کا سلسلہ جاری ہے. PTI کے مزید 10 امیدواروں نے اپیلیں دائر کر دی. محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے.
لاہور ہائی کورٹ کے اپیلیٹ الیکشن ٹریبونل میں NA 82 PP 71 اور PP 80 سے نعیم حیدر پنجوتا، NA 112 اور PP 135 سے رانا اعجاز جمیل حسن، NA 99 اور PP 107 سے امیدوار عمر فاروق سمیت 10 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی کے مسترد کیے جانے کے خلاف اپیلیں دائر. اپیلوں میں موقف اختیار کیا گیا کہ ریٹرننگ افسران نے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کا درست جائزہ نہیں لیا. استدعا ہے کہ ٹریبونل ریٹرننگ افسران کے فیصلوں کو کالعدم قرار دے. عدالت نے PTI کے امیدوار بلخ شیر کے تجویز اور تائید کنندہ کے حراست میں لینے کے خلاف پولیس کو بازیاب کروا کے جمعے کے روز پیش کرنے کا حکم دے دیا. مخصوص نشستوں پر PTI کے امیدواروں کے کاغذات کی اسکروٹنی نہ کرنے سے متعلق کیس پر کارروائی 10 جنوری تک ملتوی کر دی گئی. کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز. شہر لاہور میں سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی کوئلہ اور لکڑی کی بھی مہنگے ہو گئے ہیں. لکڑی کی قیمت میں 200 روپے فی من اضافہ، جبکہ کوئلے کے دام 20 روپے فی کلو بڑھ گئے ہیں. راہیل علی کی رپورٹ. شہر لاہور میں سردی کی شدت میں اضافے کے بعد جہاں ایک طرف شہریوں کو گیس کی بندش کا سامنا ہے تو دوسری طرف ایندھن کے متبادل ذرائع بھی پہنچ سے باہر ہو گئے. لکڑی کی قیمت 1600 روپے فی من تک جا پہنچی، جبکہ کوئلہ بھی 20 روپے فی کلو مہنگا ہو گیا. دکانداروں کا کہنا ہے کہ پچھلے سال لکڑی 1400 روپے من اور کوئلہ 90 سے 95 روپے فی کلو تھا، مگر اس سال قیمت میں اضافہ ہونے سے لکڑی اور کوئلہ دونوں مہنگے ہو گئے ہیں. لکڑی کا جو ریٹ ہے نا کم از کم 200 روپے جو ہے نا اضافہ ہوا ہے. کوئلے میں جو ہے نا کم از کم 20 روپے اضافہ ہوا ہے. لوگ بھی پریشان ہیں. ایندھن کے متبادل ذرائع مہنگے ہونے سے شہریوں کی مشکلات مزید بڑھ گئی ہیں. کیمرامین ایوب کے ساتھ راہیل علی، لاہور نیوز.